بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. أرأيت الذي يكذب بالدين. بھلا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے. فذلك الذي يدع اليتيم. یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. ولا يحض على طعام المسكين. اور فقیر کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا. فويل للمصلين. تو ایسے نمازیوں کی خرابی ہے. الذين هم عن صلاتهم ساهون. جو نماز کی طرف سے غافل رہتے ہیں. الذين هم يراءون. جو ریاکاری کرتے ہیں. ويمنعون الماعون. اور برتنے کی چیزیں عاریت نہیں دیتے ہیں.